آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے نبی کو سراسر رحمت بنا کر بھیجا. رحمت انسانیت کے لیے, مسلمانوں کے لیے, اور یہ انسانیت کے لیے رحمت کس طرح سے آئی اسے سمجھنے کے لیے, تازہ کرنے کے لیے ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے اس قوم کی حالت کیا, قریش کی حالت کا تذکرہ ایک صحابی نے نبی اکرم کے سامنے یوں کیا کہ آپ کے آنے سے پہلے ہماری دلوں کی حالت یہ تھی.